ایک نعرہ ہے کہ اللہ اللہ خدا خدا کی خدائی ہم نے پہچانا ہے اس ہستی کی وجہ سے اگر وہ نہ ہوتے تو آج ہم خدا خدا کہتے ہوئے نظر نہ آتے اس نے اس کنز مخفی کو پہچانوایا اس نے وہ کنز مخفی جو چھپا ہوا تھا خدا نے اپنے نور سے خلق کر کے ایک ایسی ہستی کو خلق کیا کیونکہ تو مادہ تھا ہم مادہ تھے وہ نور مطلق تھا وہ ادھر آگا تو ہمارے پاس وہ طاقت نہیں تھی ہم ادھر جا نہیں سکتے تھے خدا نے ایک مخلوق بنایا جو نور بن کر ادھر جائے اور خنجر آنے مادے اور خاک بن کر جسم بن کر ادھر آئے اور ہم پیغام خدا ہم تک پہنچائے آج اللہ اکبر اگر فضاؤں میں بلند ہے تو وہ رسول اکرم محمد مصطفیٰ کی وجہ سے ہے سب مل کر عاشقان رسول سب مل کر یہ آواز بلند کریں نعرہ رسالت نعرہ رسالت اور نعرہ امام ابھی باقی ہے لوگ سوال بھی کرتے ہیں آپ نعرہ تکبیر آہستہ نعرہ رسالت آہستہ یہ نعرے حیدری لگتا ہے تو آپ کا اندر وہ کرنٹ کیوں لگتا ہے یہ پوچھتے ہیں ہم سے اے کاش یہ محبت کی بات ہے لیکن جب ہے یہ مسلمانوں کے درمیان کاش یہ مسلمان سمجھتے کہ یہ نعرے جو آپ لگانے جا رہے ہیں وہ عشق علی میں نہیں ہے محبت علی میں نہیں ہے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نعرے حیدری عشق علی میں ہے نہیں محبت علی میں ہے نہیں یہ نعرہ کیوں لگاتے ہیں یہ نعرہ اس لیے زور سے لگاتے ہیں کہ یہاں رسول نے کہا مومن اور منافق کی پہچان اسی نعرے سے ہوتی ہے مومن اور منافق کی پہچان یا علی حکم کا ایمان سنی شیعہ کتابوں میں یہ موجود ہے وہ بوسہ کا نفاق اس لیے یہ نعرہ ہم لگاتے ہیں انشاءاللہ تعالی ہاتھ دونوں ہاتھ بلند کریں یہ ایمان کا نعرہ ہے یہ توحید کا نعرہ ہے یہ رسالت کا نعرہ ہے ارے علی نے بھی کہا تھا مجھے مانو ہم کس کی بات مان کر علی علی کہہ رہے ہیں قوم میں سوا لاکھ حاجیوں میں میرے رسول نے حکم دیا علی علی کہو رسول کی مان کر رسول کے حکم کی اطاعت کر کے یہ نعرہ ہم لگاتے ہیں یہ نعرہ اس کے رسالت میں ہے اس کے رسول میں ہے اس لیے سب مل کر عاشقان رسول یہ نعرہ بلند کرے نعرہ حیدری اور یہی اسی آیت کا پہلا جملہ جو خود میں نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اے ایمان بولو میرے ساتھ ایمان والو کون ہے ایمان والے کون ہے ایمان والے میں نے تین نعرے لگوائے اس لیے اللہ کہاں ملتا ہے میں بار بار یہ فرق اس صراط مستقیم کی تھوڑی سی ایک منٹ کے اندر میں اہتمام کروں گا اللہ کہاں ملتا ہے قرآن کے روح سے دیکھو اللہ ملتا ہے سرزمین رسالت میں کیوں خود پر خدا کہتا ہے قل ان کن تم تحبون اللہ فاتبعونی اے رسول کہہ دو اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو مجھے رسول کی اطاعت کرو مجھ سے محبت کرو یعنی رسول کی محبت اللہ کی محبت ہے لہذا ہم اللہ کو سرزمین رسالت میں ڈھونڈتے ہیں نعرہ رسالت عشق خدا میں ہے خدا رسالت نہیں ملتا ہے اور رسالت کہاں ملتی ہے رسالت کہاں ملتی ہے رسالت کو اگر ڈھونڈنا ہو اے عاشقان رسول اے مسلمانوں اگر عاشق رسول بننا چاہتے ہو تو آ جاؤ رسالت کہیں اور نہیں ملتی رسالت
کے ابو تراب قصاب کر رہے ہیں لوگ جنت کے وارثوں سے عدالت کے باوجود جنت میں داخلے کی دعا کر رہے ہیں